अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। सोचें इंतहाई ख़तरनाक लेकिन फिर भी फ़ायदेमंद जानवर। सोचें ज़रा एक ऐसी मशीन जो बढ़ती हुई घास काटती रहे, पौधों को जाकर खाद डाले, दरियाओं में छोटी छोटी नहरों नदियों नालों का जाल बिछाकर इर्द गिर्द के इलाके में सब्ज़ा पैदा करे और जानवरों को पानी फराहम करे, अपनी ट्रेनिंग खुद करे और 50 साल तक चले। ऐसी मशीन बनाने वाले इंजीनियर को आप क्या नाम देंगे? इसका पूरा नाम हिप्पोपोटामस है, जो यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है दरियाई घोड़ा। आज के इस वीडियो में हम आपको दरियाई घोड़े के मुतालिक कुछ ऐसे हैरान कुन और दिलचस्प हक़ाइक़ बताएंगे जिनसे आप लोग आज से पहले ना वाकिफ़ होंगे। तो वीडियो की जानिब बढ़ने से कबल आपसे ये रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल के आइकन को प्रेस करें, ताकि हमारे हर नए आने वाले ऐसे ही मालूमाती, दिलचस्प और इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको बर वक्त और बआसानी मिलते रहा करें। नाज़रीन, इसका पूरा नाम हिप्पोपोटामस है, जो कि यूनानी ज़बान से लिया गया एक लफ्ज़ है जिसका मतलब है दरियाई घोड़ा। मुख्तसर इसे हिप्पो ही कहते हैं। अफ्रीका के घास के मैदानों वाले ममालिक में रहने वाला ये जानवर है जो दरिया, नदी, नालों, जोहड़ों और तालाबों में रहता है। इसकी सबसे ज़्यादा तादाद मुल्क ज़ैम्बिया में है, जहाँ ये 40,000 और दूसरे नंबर पे तंजानिया, जहाँ पर ये 20,000 की तादाद में है और ये सिर्फ अफ्रीका में रहते हैं। इसके अलावा किसी और बराज़म में नहीं पाए जाते। जिस्मानी खदोखाल और मुख्तलिफ अज़ा के काम हिप्पो का वज़न तकरीबन 1500 से 4500 किलोग्राम तक कर सकते हैं। मादा मर्द की निस्बत कुछ 100 किलोग्राम कम वज़नी होती हैं। इनका ये भारी भरकम वज़न इन्हें पानी के अंदर तेज़ लहरों में खड़ा करके रखता है। ये तैरते नहीं हैं बल्कि पानी के अंदर लंबी छलांग लगाते हैं। इनका भारी भरकम जिस्म इनको दरिया के अंदर नदी नाले बनाने में भी मदद करता है। इतना वज़न होने के बावजूद ये इंसान तेज़ तेज़ भागते हैं। इनका जिस्म पानी में रहने के लिए बना है। ये खुश्की पर ज़्यादा देर तक नहीं रह सकते। इनकी खाल खुश्क होकर फटना शुरू हो जाती है अगर ये ज़्यादा देर पर बाहर यानी कि खुश्की पर रहें। इनके जिस्म से सुर्ख रंग का मादा निकलता है जिसे पहले खून समझा जाता था, लेकिन दरअसल ये कुदरती सनस्क्रीन लोशन है जो इनके जिस्म पर फैलकर इन्हें धूप से बचाता है और जरासीम कश के तौर पे काम करता है। इनका नाक, आँखें और कान ऊपर एक सीधे में लगे होते हैं। जब ये गहरे पानी में खड़ा होता है तो सिर्फ ये हिस्से बाहर दिखाई देते हैं ताकि सांस और जल भी धूप की वजह से ख़राब ना हो। पानी के अंदर ये अपने नाक के नत्थे और कान बंद कर लेता है। इसकी आँख में इजाफी हिफाजती झिल्ली होती है जो इसे पानी में देखने के काबिल बनाती है। हिप्पो के मुंह में तकरीबन 38 से 44 दांत होते हैं। सामने वाले सीधे दांत किसी चीज़ पर प्रेशर डालकर तोड़ने के लिए, जबकि लंबे सींग जैसे दांत है जिन्हें केन कहा जाता है हिफाजत के लिए होते हैं और किसी शय को चीड़ फाड़ कर रखने का काम करते हैं। मुंह की पिछली जानिब दहाड़े मौजूद हैं। होंठों से घास तोड़ने और दहाड़ों से पेसते हैं क्योंकि सारा दिन ये पानी में रहते हैं और बाहर अफ्रीका की सख्त गर्मी इनकी खाल के लिए इंतहाई ख़तरनाक होती है। इसीलिए ये रात को घास चरने के लिए निकलते हैं। इनकी आंखों के रेटिना के पीछे एक तहसी होती है जिसे टैब्ट्यूम लिक्सम कहते हैं। ये ज़्यादा रोशनी मुनक्किस करती है जिसके बाद ये रात को भी देख सकते हैं। आप कुत्ते, बिल्ली वगैरह की आंखें जो रात को चमकती हैं देखते हैं, वो इसी तह की वजह से होती हैं। इंतहाई वहशी, तंग नज़र, ख़तरनाक और गुस्सीला जानवर है ये। अफ्रीका में शेर भी हैं, तेंदुए, चीते भी हैं, हाथी, गीदड़ और मगरमच्छ भी हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा इंसानों का कातिल ये जानवर करता है। एक अंदाजे के मुताबिक हर साल अफ्रीका में 500 से लेकर 1000 अफराद इसके हाथों मारे जाते हैं। ये देखने से जितना मासूम लगता है, अंदर से इतना ही कातिल है, जो किसी भी दूसरे जानवर के हाथों हुई अमवात मच्छर और सांप को छोड़कर सबसे ज़्यादा हैं। दरियाई नदियों पर अक्सर लोग मछलियों के शिकार की गर्ज से जाते हैं जहाँ इनके हत्थे चढ़ जाते हैं। ये 7 मिनट तक पानी के अंदर गोता लगा सकते हैं और ख़तरा महसूस करने पर करीब से गुजरने वाली कश्तियों पर हमला कर देते हैं और इनसे कोई भी जानवर पंगा नहीं लेता, क्योंकि अब तो ये बहुत खफगी वाले और ऊपर ही रहते भी इकट्ठे और सामने के लंबे नुकीले दांत जो करीब 2 फीट तक लंबे हो सकते हैं और जबड़ा ऊपर से नीचे तक मुकम्मल खोल कर एक ही दफ़ा चबा कर जान से फारिग कर सकते हैं। इनके जबड़े की कुव्वत तकरीबन 1800 PSI होती है और जो 10 फीट के मगरमच्छ को 2 टुकड़े करने के लिए काफ़ी है।
وحشی جانور ہونے کی وجہ سے مادہ حاصل کرنے کے لیے نر ہپو منہ کھول کر ایک زبردست لڑائی لڑا کرتے ہیں۔ جو زیادہ منہ کھولے اور بھاری بھرکم ہو، ساری مادائیں اسی کی ہو جاتی ہیں اور باقی کے نر سر جھکا پھینک کر وہاں رہتے ہیں۔ ان کے بارے میں بھی مشہور ہے کہ شیر کی طرح نر ہپو بھی اکثر نومولود بچے مار ڈالتا ہے۔ کچھ ماہرین کہتے ہیں کہ یہ صرف نر بچے مارتا ہے تاکہ وہ کہیں بڑے ہو کر مادہ کے پیچھے نہ پڑ جائیں۔ مادہ 2 سال میں ایک بچہ جنتی ہے اور بچے کی پیدائش پانی کے اندر یا باہر دونوں صورت میں ہو سکتی ہے۔ ہپو کا دوسرا جانوروں سے مقابلہ اگر گینڈے سے ہو تو جس کے منہ کے سامنے آ گیا وہی ہارے گا، کیونکہ گینڈے کا سینگ بہت مضبوط اور قاتل شے ہے، لیکن اگر ہپو کے سامنے وہ آ گیا تو جان خطرے میں۔ شیر سے ہو تو شیر کبھی اکیلے نہیں لڑتا، بلکہ بہت سارے شیر مادہ عموماً اکٹھا حملے کرتے ہیں۔ شیر بہت ہی کم ہپو کا شکار کرتے ہیں۔ اب تک ایک ہی ریکارڈ کردہ کیس ہے جس میں ہپو نے ایک ہی وار میں شیر کا نچلا جبڑا اتار پھینکا، مگر مگرمچھ بالکل مقابلہ نہیں کرتا اور بھاگتا ہے، بلکہ بہت دفعہ ہپو کو مگرمچھ ہلاک کر دکھاتا ہے، یعنی کہ ہپو مگرمچھ کی بھی جان لے لیتا ہے۔ اگر اس کے علاقے میں کوئی مگرمچھ آ جائے تو یہ اس کی آسانی سے جان لے سکتا ہے۔ ہاتھی سے بھی یہ بہت ہی زیادہ طاقتور مانا جاتا ہے۔ بہت ہی کم ان کا سامنا ہاتھی سے ہوتا ہے اور اکیلا ہپو بھاگ جائے گا، کیونکہ ہاتھی کے سامنے کے دانت تیز کی طرح ہوتے ہیں، لیکن بہت سارے ہپو مل کر اسے بھگا سکتے ہیں۔ ہپو بے شک کوئی برا نہیں ہے، قدرت کے کارخانے میں جیسے کہا جاتا ہے کہ بے شک کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں، افریقہ کے تمام دوسرے جانداروں کی زندگی کا دار و مدار بھی کسی حد تک اس جانور پر ہے، اور وہ ایسے ہی کہ یہ ایک تو دریاؤں میں بلڈوزر کی طرح چل کر لمبے نالے چھوٹی موٹی نہریں بناتے ہیں، جس سے ارد گرد کے علاقوں میں سبزہ گھاس سکتی ہے۔ چوپائے جانور جہاں سے کھاتے پیتے اور اس طرح اپنی نسل بڑھاتے ہیں، جن سے باقی درندے جانور شیر وغیرہ کو بھی رزق ملتا رہتا ہے، جبکہ دوسرا ان کام پودوں اور دریائی پودوں کو زرخیز بنانا ہے، اور وہ ایسے کہ یہ روزانہ 50 کلو گھاس کھاتے ہیں اور بڑی مقدار میں گوبر کو ایک سپرے کی طرح مختلف پودوں، جھاڑیوں اور پانی میں پھینکتے ہیں، جس سے ان کی فرٹیلائزیشن ہوتی ہے۔ ہر سال یہ لاکھوں ٹن گھاس کو فرٹیلائز بنانے کر پودوں کو آباد کرتے ہیں۔ ہپو کے ساتھ کبھی آمنا سامنا ہو جائے تو پہلی بات ہپو اپنی سائڈ پہ کھڑا ہو کر قد کاٹ دکھا کر ڈرائے گا، آپ نہ ہٹے تو جمائی لینے کی طرح منہ پورا کھولے گا، لیکن یہ ایک سخت وارننگ ہے کہ دور ہو جاؤ۔ لیکن یہ انتہائی انپریڈکٹیبل جانور ہے، مطلب کچھ پتہ نہیں اگلے لمحے کیا کر ڈالے۔ یاد رکھیں کہ یہ انسان سے تقریباً 45 کلومیٹر کی رفتار سے بھاگ سکتا ہے۔ اگر پانی میں ہے تو مخالف سمت میں بھاگیں، اگر زمین پر ہے تو ایک ہی طرف جھاڑی پتھروں کے پیچھے ادھر ادھر بھاگیں، زگ زیگ کی طرح۔ عام طور پر ہپو پانی سے 5 کلومیٹر دور نہیں جاتے۔ امید ہے اس طرح آپ کی جان بچ جائے گی، ورنہ پھر میرا ویر قیامت کے دن ملیں گے۔ جو ان ہپو کو کوئی جانور ہاتھ نہیں ڈالتا سوائے انسانوں کے، جو اسے گوشت اور اس کے سامنے کے دانتوں کے لیے شکار کرتے ہیں، البتہ مادہ جو ذرا ہلکی ہوتی ہیں، اور ہپو کے بچے کبھی کبھار شیر، جنگلی کتے، ہیانا کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس قدرتی ایکو انجینئر کی اوسط عمر 50 برس ریکارڈ کی گئی ہے، یعنی کہ زیادہ سے زیادہ یہ 50 سالوں تک زندہ رہ لیتے ہیں۔ ناظرین، آج سے پہلے آپ ہپو کے بارے میں کیا سوچتے تھے اور کیا رائے رکھتے تھے، ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ہپو دنیا کے سب سے خوبصورت جانوروں میں سے ایک مانا جاتا ہے، اور اب اس کی کچھ نسلوں کو انڈونیشیا میں بھی لا جا کر وہاں پر ان کی افزائش کرائی جا رہی ہے، اور ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ اس جانور کی تعداد معدومی کی طرف بڑھ رہی ہے، ان کے دن بدن ان کی تعداد میں اضافہ کی بجائے ان کی تعداد میں کمی ہوتی جا رہی ہے، اور مانا جاتا ہے اگر ایسی ان کی تعداد کم ہوتی رہی، یہ جانور اپنی خوبصورتی کی وجہ سے بھی جانا جاتا ہے، اور اسے بڑی تعداد میں دوسرے ممالک میں بھی لے جا کر ان کی افزائش کی جا رہی ہے۔ ناظرین کو جان کے حیرت ہوگی کہ ہپو جو ہیں وہ تربوز بہت ہی زیادہ شوق سے کھاتے ہیں، مگر ناظرین یہاں ان کے آس پاس کچھ تربوز وغیرہ نہیں ملتے۔ اگر انسان ان کو تربوز ڈالیں تو یہ بہت شوق سے کھاتے ہیں، مگر ناظرین جتنا کتنا ہو سکے انسانوں کو ہپو سے دور رہنا چاہیے، یہ ایک ہی جھٹکے میں انسان کو موت کی نیند سلا سکتا ہے۔ تو ناظرین یہ تھے ہپو کے بارے میں کچھ دلچسپ حقائق۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا۔
اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہے تو ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہمارے ہر نئے آنے والے ایسے ہی معلوماتی، دلچسپ اور انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو بر وقت اور بآسانی ملتے رہا کریں۔ ایک نئے ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔